तशरीफ रखिए। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। आज तो तुबा भी आ गई काफी देर के बाद। कितनी क्लासें मिस की? 5? आज क्या पढ़ाना है मैंने आपको? कुरान नई शुरू करनी है? आधी से ज्यादा हो चुकी है। गैस लाइट से तकलीफ। हाँ सर, गैस लाइट से तकलीफ। गैस लाइट? हाँ, गैस लाइट से पढ़ने से भी तकलीफ बढ़ जाती है सब चीज। हाँ, सेरेब्रो स्पाइनल मेनिंजाइटिस का जिक्र कर दिया? हो चुका है? कन्वर्शंस सारे हैं, हो चुके हैं ना? सिर पे टोपी या पगड़ी का बोझ बहुत ज्यादा महसूस हो रहा हो, ये और किस दवा में भी है? और नाइट्रिक एसिड में बड़ा नुमाया है। जहाँ तक लैक्सिस का ताल्लुक है, उसमें इर्द गिर्द बंधन का एहसास होता है, स्ट्रिंग टाइट की गई हो। इसमें नाइट्रिक एसिड में बोझ का नुमाया है। सिर पे कोई चीज भी पड़े तो वो बोझल और नापसंदीदा लगती है। और कैक्टस में भी है। कैक्टस का ये बता चुके हैं आपको। कहाँ चला गया लैंप? बुझ गया होगा, नजर ही नहीं आ रहा। किसी पेज पेन पे जी, किसी पेज पेन पे तीसरे सफे के आखिर पे नहीं, ये आखिरी बुक करा था जो ये जो आप देख रहे दूसरे के आखिर पे, उसके आखिर में कोई जिक्र नहीं। ओपियम इज द मोस्ट frequently indicated medicine. It must not be administered in large doses. The highest potencies are the best. ये मैं पहले पढ़ा चुका हूँ आपको। इसके आखिर पर हो शायद। है ही नहीं, निकालने जरा। कहाँ है? आ जाए, आ जाए। इस सफे क्या करते निकालें? आपकी तबीयत कैसी है डॉक्टर साहब? जी अलहमदुलिल्लाह देख लें। हैं? कमजोरी का है अभी अजूबा सांस, लेकिन कार्बोवेट से काफ़ी बेहतर हो रहा है। फर्क पड़ रहा है? ये आपके यहाँ आंखों के नीचे जो खुलखुली सी गर्मी है यहाँ, एपिस की याद आने वाली, आपके गुर्दों में तकलीफ है है? जी, अब फिर एपिस खाएं। बेहतर प्यास है या कम है? बहुत बहुत है? जी। फिर हाइपोसाइनम ना क्या कहते हैं इसको? एपिस के मुकाबले पर एपोसाइनम। एपोसाइन ठीक है, बेहतर जी। कहाँ है जी? ऐसा वो दो पर था, वो तीसरे में। हाँ, Groin corresponds to congestive states in the head that come on suddenly, especially from heat, but also from gas light or from any bright light. इसका तर्जुमा ये है कि हर किस्म की congestive state of the head, सिर के ऊपर जकड़न का एहसास हो, जो हर किस्म का, खा वो धूप में फिरने से हो, गर्मी से हो, या तेज लैंप लाइट में, या किसी बहुत तेज रोशनी में काम करने से हो, इन सब सूरतों में ये ग्लोनाइन की याद दिलाता है, क्योंकि ग्लोनाइन में ये पाई जाती हैं बातें। समझ गए? ये तो अभी 2 ही सफे हुए हैं,
मगर बातें आगे की भी बयान कर चुका मैं कई। पढ़ाई के दौरान सर दर्द बढ़ जाता है और स्कूल का तालिब इल्म या कॉलेज का तालिब इल्म कॉलेज में बैठे हुए दर्द महसूस करता रहता है। जब वापस आता है तो चूंकि आंख पर बोझ नहीं है, रिलीफ हो जाता है, लेकिन जब सोता है तो फिर शुरू हो जाता है। इसलिए इसकी दो किस्म की एग्रावेशंस हैं जो मुतजाद हैं। सोने पर तो आंख को सुकून मिलता है, लेकिन जब ये लेट जाए, लेटे हुए को ग्लोनाइन में लेटे हुए को भी दर्द में इजाफा होता है, हल्की हरकत से आराम आता है। तो इसलिए एक दूसरा पहलू ग्लोनाइन का उस वक्त अमल दिखाने लग जाता है। मेनिंजाइटिस की अलामतें जो बच्चों में पैदा होती हैं, उसमें सर हमेशा पीछे की तरफ बहुत जोर से खिंचा हुआ दिखाई देता है और चेहरा बहुत तेज गर्म होता है, इतना कि हॉट रेड एंड शाइनी। आंखें जो हैं वो ग्लॉसी हो जाती हैं। ये पढ़ा चुका हूं। हाँ, तो वापस कहाँ चले गए थे हम लैम्प के ऊपर? ये तो सब पढ़ा चुका हूँ। ये आखिर में बताया था। हाँ? ये आखिर में बात बताई थी। कौन सी? जी, लैम्प तो दूसरे सर पर है वो। पेज दूसरे सफे पे, लेकिन आपने बाद में बताया। अच्छा अच्छा, वो वहाँ छोड़ दिया होगा, बाद में याद आ गया होगा, फिर हम करिए। ठीक है, तो सब इसका मतलब खत्म कर चुके हैं सब। जी हाँ, तकरीबन खत्म ही है। ओपियम की बात हो चुकी है पहले एपोप्लेक्सी में? नहीं, हाँ? ये नहीं। नहीं भाई, वो सुन लेते। अगली बार भी वर्ग निकली के आखिर पहुंच गए थे। एक और है, while walking on the street, he feels a surging to the brain like a flush of heat and a flush on the face. His hands tremble and his hands and feet become cold. He breaks out in a sweat. ये बड़ी नुमाया एक पूरी तस्वीर है जो याद रखने के लायक है। कि गली में सड़क पर चलते चलते पहले सर्च करता है खून सर की तरफ, फिर चेहरा तमतमा जाता है और उसके साथ ही फिर ये एहसास जो है कमजोरी का, उसके नतीजे में जिस्म ठंडा और पसीना फूट पड़ता है। ऐसा मरीज अभी चंद दिन पहले मेरे पास आया था, वो ठीक हो गया अल्लाह के फजल से, मगर मैंने ही सिम्टम्स उसने बताई थी और उसको डर था कि कहीं हार्ट का अटैक न हुआ हो, लेकिन हार्ट का अटैक नहीं था। और इलामतें यही थी कि चलते चलते अचानक सिर भर गया खून से, चेहरा गर्म हो गया और ठंडा जिस्म, पसीने। उसकी ग्लोनाइन दवा है। ठीक है, लेगसिस की तरह बसा औकात ऐसे मौके पर वो अपनी ओरिएंटेशन भूल जाता है। चलते चलते जब ये हालत हो तो उसको ये नहीं पता लगता कि मैं कहाँ हूँ और किधर जाना है। और ये चीज़ लेगसिस में भी पाई जाती है, रास्ता चलते अचानक। और ये जो सर्जरी का ब्लड है ये भी लेगसिस से मिलता जुलता है इसका। और थ्रेटेंड एपोप्लेक्सी भी लेगेसी से मिलती है। हमारे पास अब एक ताज़ा डॉक्टर आए हुए, बहुत ही काबिल है माशाल्लाह। वो आपको बताएंगे एपोप्लेक्सी की वजूहात क्या बयान की जाती हैं इनकी साइंस में। अब डॉक्टर मुजीब साहब यहाँ नहीं है, इसलिए उनको शर्मिंदा होने की कोई ज़रूरत नहीं। वो कुछ घबराने लग गए थे इनकी मौजूदगी से, क्योंकि पहले तो वो जो मर्जी कहते हैं एलोपैथी की तरफ से, अब ऊपर मॉनिटर आके बैठ गया था एक। बताओ रमला, क्या कहती हो? हाउ वुड यू डिस्क्राइब एपोप्लेक्सी इन उर्दू? हैं? वाकई
ये तो डॉक्टर मुजीब को होना चाहिए था इस वक्त, वो बड़े जोर से कहते मैं बताता हूँ। अपोप्लेक्सी दो तरह से हो सकती है। एक तो क्लॉट बनता है खून का और उसकी वजह से सारा चेहरा ऊपर, खून ऊपर को ऊपर रह जाए और तमतमा जाए और होश उड़ जाए, और एक होती है वक्ती तौर पर स्पेज़म के नतीजे में। और ये जो इलामतें हैं ग्लो-9 की, ये स्पेज़म की इलामतें हैं, ना कि वो दूसरी, समझे? वो जैसे उसका एक और नाम है, उस असल नाम जो क्लॉटिंग के नतीजे में होता है उसको क्या कहते हैं आपकी टर्म में? हाँ? नहीं, अचानक बेहोश हो जाए, आंखें, एक आंख पथरा जाती है, छोटी हो जाती है, एक से बड़ी हो जाती है, दिमाग के अंदर अचानक क्लॉटिंग हुई है, आदमी कोमे में चला जाता है। जी नहीं, अब आपको याद है ना क्या? स्ट्रोक तो कॉमन लफ्ज है ना, इसकी मेडिकल टर्म भी एक है। एपोप्लेक्सी उसी को याद दिलाती है, यानी जो होम्योपैथिक टर्म यहाँ लिखी हुई है, मैंने बताया ना, ये यहाँ कंफ्यूज करते हैं बहुत से होम्योपैथिक डॉक्टर, उन दोनों चीज़ों के लिए इस्तेमाल कर लेते हैं, मगर असल यहाँ एपोप्लेक्सी उस स्पेज़म के नतीजे में जो बीमारी पैदा होती है उसको कहते हैं, जो खून का रुझान सर की तरफ हो मगर उसका स्पेज़म नीचे कहीं हो गया है, जैसे गला घूंट दिया जाए और सारा खून ऊपर चढ़ जाए, ये तस्वीर है एपोप्लेक्सी की, इसको याद रखें। और ये स्पेज़म हुआ है कहीं रग में किसी जगह, जिसने ऊपर और नीचे का ताल्लुक तोड़ा है, और उसी वजह से ऐसे मरीज को जो अचानक फ्लश होते हैं, चलते फिरते हाथ पांव ठंडे हो गए, जिसका मतलब एक तरफ खून ने रश किया है और किसी ने दबा के रखा हुआ है, वो ऊपर ही चढ़ा दिया उसको, इसलिए चेहरा थमथमा जाता है और उसके दबाव के नतीजे में याददाश्त भी खो देता है मरीज, और फिर उसका आफ्टर मैथ है, रिएक्शन है कि वो ठंडे पसीने आने शुरू हो जाते हैं। स्पेज़म का सबूत यह है, कहता है इट इज ए कंफ्यूजन विच सून passes अगेन एंड ही फील्स बेटर। आता है, गुजर जाता है कंफ्यूजन, यानी मुस्तकिल नुकसान कोई नहीं पहुंचा। कहता है एपोप्लेक्टिक अटैक बाकायदा हो तो उस वक्त इस दवा को ना भूलें, क्योंकि अगर ये ना दी जाए तो बाज़ दफ़ा फिर परमानेंट डैमेज भी हो जाता है। ये दोनों नक्शे जो हैं ये ब्लड प्रेशर के हैं। ब्लड प्रेशर सडनली सर्च कर जाए ना तो उससे ये होता है, इसलिए ब्लड प्रेशर में ग्लो-9 भी इस्तेमाल होती है और वो भी ओपियम भी, क्योंकि इनकी इलामती मिजाज ब्लड प्रेशर से मिलता है। ओपियम ग्लो-9 के मुकाबले पर ज़्यादा यानी इस मर्ज के करीब तर है और ज़्यादा गहरा असर रखने वाली भी है, इसलिए डॉक्टर केंट मशवरा देते हैं कि ओपियम को तरजीह दो ऐसी बीमारियों में ग्लो-9 के ऊपर, क्योंकि ग्लो-9 के अक्सर असर थोड़ी मुद्दत के होते हैं और ओपियम बहुत लंबा असर दिखाने वाली दवा है, इसलिए ओपियम से इसकी ट्रीटमेंट ऐसे मरीज की करनी चाहिए ताकि आइंदा उसको ये खतरा न रहे। इसका सर दर्द मैंने बताया था यहाँ गुर्दे से शुरू होता है, इसमें और जलसीमियम में इलामतें मिलती हैं, लेकिन जलसीमियम में पिछले पट्टे जो गर्दन के नीचे वो पीठ के ऊपर दोनों तरफ मौजूद हैं, उनमें जलसीमियम का असर होता है और जलसीमियम में साइडेडनेस भी है, कभी बाईं तरफ, अक्सर बाईं तरफ
یہ پوری چھاتی یہاں سے پکڑی جائے گی پیچھے سے، اور اس میں نہیں ہے یہ، اس میں سر کی تکلیف سر تک ہی، گدی سے لے کر سر تک پھیلتی ہے اور آگے آنکھوں تک پہنچ جاتی ہے۔ آنکھیں اندر دھنسی ہوئی، جو مستقل مریض ہے اس کا نقشہ ہے یہ، اور پیلر بلوش پیلر، ایک ہلکی سی زردی جس میں نلاہٹ بھی پائی جائے، آنکھیں بعض وقت سرخ، فوٹوفوبیا ہوتا ہے، روشنی سے تکلیف بڑھتی ہے، یہ سینسٹیو زیادہ حساس ہو جاتا ہے، آپٹیکل ایلیوژن ہونے شروع ہو جاتے ہیں، کبھی رات ایک اندھیرے حصے، کبھی وقتی بلائنڈنس، اور ایک خاص علامت اس کی جو ان پچھلی علامتوں سے متضاد ہے وہ یہ ہے کہ جب بخار ہو گلونائن کے مریض کو تو اس کا چہرہ سرخ نہیں ہوتا پھر، اور پیل ہو جاتا ہے۔ نارملی ایسی دوا جو بغیر بخار کے یہ علامتیں پیدا کرتی ہے، بخار میں اس طرح پہچانی جاتی ہے کہ بخار میں سرخی پیدا نہیں کرتی بلکہ چہرہ خون سے خالی ہو جاتا ہے۔ اس میں بھی وہ لیگیسز والی علامت بڑی نمایاں، کہ کالر کھول دیتا ہے مریض، کیونکہ لگتا ہے اگر کالر بند کیا تو چوک ہو جائے گا۔ مینسٹرول سپریشن اگر ہو، مثلا سردی لگ جانے کے نتیجے میں، فرائٹ کے نتیجے میں، اگر کسی بچی کے مینسز اچانک بند ہو جائیں تو وہ سر کی طرف حملہ کریں تو گلونائن بھی ایک دوا ہے جو اس پر اطلاق پا سکتی ہے۔ اور بھی 2-3 دوائیں بتائی تھی میں نے، براؤنیا بھی ہے، مینسز سپریس ہو جائیں اور سر پہ حملہ ہو تو براؤنیا بھی ان دواؤں میں سے ایک، اور پلسٹیلا نہیں، سیمیسیفیوجا تھی۔ اگر تو پاگل پن کی علامتیں ظاہر ہو نا، یا دماغ کے اوپر حملہ ہو، اس میں ایتھوزا دوا ہے، گرمی ہو، سر کی طرف پاگل پن کا رجحان ہو جائے تو وہ اگر معدے کی تکلیف بند ہو تو ایتھوزا ہے، لیکن اور بھی کوئی سپریشن ہو میرے خیال میں ایتھوزا اس میں کام آ سکتی ہے، اس کا دراصل دماغ سے تعلق ہے اور گرمی سے۔ اگر یہ 2 علامتیں ہوں تو خواہ معدے کی تکلیف ٹھیک ہو یا اور کوئی دوسری چیز بند ہو کر تکلیف دماغ کی طرف منتقل ہو، اس میں ایتھوزا مسٹ بی ٹرائیڈ، لیکن مینسز کے تعلق میں سیمیسیفیوجا بتایا جاتا ہے۔ اور بھی ایک دوا تھی مجھے، فاس بھی وہ تو مستقل ہے نا، ایک دفعہ سپریس ہو جائے اس کی بعد مستقل علامتیں بتائی گئی تھیں کہ وہ ٹھیک ہی نہیں ہو سکتی جب تک دوبارہ کرکیریا فاس نہ ہو۔ اس میں ہسٹیریکل علامتوں کا ذکر تھا۔ کرکیریا فاس کی لڑکی یعنی جو مزاج کی وہ بنتی ہے جس کو شروع جوانی ہی میں مینسز کسی وجہ سے بند ہوں، کرکیریا فاس ملنا چاہیے تھا، نہیں ملا، اور کرکیریا فاس کی علامتیں تھیں مگر دی نہیں گئی، اور ذریعے سے اس کو سپریس کیا گیا ہے۔ اس کے مطابق لکھا ہے کہ ساری عمر ایسی عورت ہمیشہ تکلیف میں رہے گی جب تک ایک دفعہ کرکیریا فاس دے کر اس بیماری کی جڑ نہ اکھیڑی جائے۔ وہ علامتیں معین لکھی ہوئی تھا، مجھے پوری یاد نہیں، مگر ان میں ایک اس کا ہسٹیرک ہونا بھی ہے، مینسز کے پرولانگ ہو جانا، وقت سے پہلے یا بہت بعد میں آنا، کئی قسم کی تکلیفیں اس میں ذکر مذکور تھیں۔ میڈرائنم بھی اسی علامت میں، کس علامت میں؟ دماغ کو بتایا آپ نے؟ نہیں، ہم بات اور کر رہے ہیں۔ کرکیریا فاس ایک اور تعلق میں آئی تھی دماغی علامتوں کے سلسلے میں نے بتایا ہے کہ کرکیریا فاس کا پیشنٹ پاگل نہیں ہوتا مگر ہسٹیرکس ہو جاتے ہیں اس کو،
ہسٹیریکل ہو جاتا ہے. اس قسم کے جو ہے نا رجحان، اداسی کا دورہ، ہسٹیریا کا دورہ، یہ کیلکیریا فاس کی لڑکیوں میں ملتے ہیں اگر سپریسڈ مینسز ہوں. لیکن اب جو بات ہو رہی ہے یہ ہے کہ وہ کون سی دوائیں ہیں جو دوسری جگہ بیماری دبے اور دماغ کی طرف منتقل کریں. ان دواؤں میں ضروری نہیں مینسز ہی ہوں. میں نے آپ کو بتایا ایتھیوزا ایک دوا ہے، اس کو اس میں بھی ٹرائی کر کے دیکھنا چاہیے مینسٹرل پیریڈ میں بھی. لیکن بنیادی طور پر اس کا تعلق معدے کی تکلیفوں کا ٹھیک ہو جانا. مثلا وامٹ کر رہا ہے بچہ، بار بار دودھ ریٹین نہیں کر سکتا، تیز دوا دی گئی ہے تاکہ اس کی مردی ختم ہو جائے، وہ ٹھیک ہو جائے گی لیکن بچہ پاگل ہو جائے گا، اور بعض دفعہ مستقل پھر پاگل ہو جاتا ہے. کیونکہ ایتھوزا ہی دوا ہے جو ایسے بچے کو کا علاج ہے. وہ حیرت انگیز کام دکھاتی ہے. ایک دفعہ ایک بچے کو 1 مہینے سے قبض تھی، ہر چیز جو پیتا تھا وہ دودھ الٹتا تھا، اور ہاسپٹلز نے دیکھ کھا کے اس کو فارغ کر دیا تھا. پر منور چونکہ زندہ تھے اس وقت، وہ بعض دفعہ ایسے کیسز میری طرف ریفر کر دیا کرتے تھے. تو وہ ماں جو اٹھا کے لائی ہے وہ ایسا خوفناک پنجر تھا، اس میں کچھ بھی جان باقی نہیں تھی، اور دودھ پیتا شوق سے ہے دودھ، لیکن ذرا میدے میں گرم ہوا سارا الٹ دیا، کچے کا کچا، اور کانسٹیپیشن کمپلیٹ، کچھ بھی پاس نہیں کیا. اس کو میں نے ایتھوزا دی تھی، اور ایتھوزا سے نہ صرف الٹیاں بند ہوئیں بلکہ وہ پیسج فری ہو گیا، اور پہلی دفعہ اس کو سٹولز آئے ہیں بچے کو. کیونکہ یہ پیدائش کے آغاز کے دور تک سٹول تھے ہی نہیں شروع سے ہی، یہی بیماری تھی صرف. تو صحیح دوا اگر آپ یاد رکھیں تو بہت سی کمپلیکیشن سے مریض بچ جاتے ہیں اللہ کے فضل کے ساتھ. پھر اور کسی سرجری وغیرہ کے چکر میں نہیں پڑنا پڑتا. ہیلیبرس نائگر یہ ایک دوا ہے جو کئی علامتوں میں ان سے ملتی جلتی ہے. اس میں بھی اسٹوپیفیکشن ضرور پائی جاتی ہے. دماغ کچھ معوف سا ہو جاتا ہے. اگر دماغ کے معوف ہونے کا رجحان نہ ہو تو ہیلیبرس دوا نہیں ہے. اس کی ہر بیماری میں کسی نہ کسی درجے میں اسٹوپیفیکشن یعنی دماغ کا معطل سا معوف سا ہو جانا ضرور پایا جائے گا. برین کے انفیکشن کے لحاظ سے میں نے اس کو اس کے بعد رکھا تھا، ابھی لو9 کے بعد، اس میں بھی یہ کچھ باتیں ملتی ہیں اس قسم کی. ہیلیبرس کی جو خصوصی علامتیں ہیں، دماغ کا معطل ہونا یا کنفیوز ہو جانا، اسپائنل کارڈ کی تکلیفیں، نروس سسٹم کی تکلیفیں، خصوصیت کے ساتھ اگر دماغ پر جھلیوں پر انفلمیشن ہو، اور اسپائنل کارڈز کی جو میمبرینز ہیں جن کے اندر نروز لپٹی ہوئی ہوتی ہیں، ان میں اگر انفلمیشن ہو، اور ایسی تمام تکلیفوں میں جو انسان کو پاگل پن کی سرحد تک پہنچا دیتی ہیں، یعنی ٹلٹ کیا تو پاگل ہو گیا، اس حد تک کہ وہ تقریباً انسینٹی کے قریب پہنچ جائے، وہاں سے خدا تعالیٰ کے فضل کے ساتھ ہیلیبرس نائگر اگر علامتیں ملتی ہوں تو مریض کو واپس عام سوچ والے انسان کی طرف لے آتی ہیں. ایک اور اس میں یہ علامت ہے ہیلیبرس نائگر میں کہ اپنے اعضاء پر، اپنے مسلز پر جو دماغ کا کنٹرول ہے وہ کمزور پڑ جاتا ہے، اور پوری طرح دماغ اس کے حکم کے مطابق، دماغ کے حکم کے مطابق اعضاء کام نہیں کرتے. بعض کچھ ان میں ٹیڑھا پن سا پایا جاتا ہے، تاخیر سے کام کرتے ہیں. بعض تاخیر والی ایک دوا پڑھائی تھی، آپ کو یاد ہے؟ پلمبم. ٹھیک ہے، پلمبم میں تاخیر نمایاں ہے، مگر اس کی تاخیر جو ہے اس کا سوچ سے تعلق ہے، ہاتھ کی حرکت سے ایسا نہیں ہے.
اس میں جب آپ مریض کو کچھ بات کہتے ہیں تو کچھ دیر کے لیے وہ سمجھتا نہیں، پھر ذرا ٹھہر کے سمجھتا ہے. یہ پلمبم کی علامت ہے تاخیر کی. یہاں جو آرڈر ہے اس کا برین کا وہ چل پڑتا ہے لیکن پہنچتا دیر سے ہے. کوآرڈینیشن وہ پرفیکٹ نہیں ہے، رفتار نہیں ہے وہ پوری. تو سلگشنس جو ہے وہ دماغ کی سلگشنس کی کوئی اور قسم ہے، وہ نہیں ہے جو پلمبم والی ہے. وہ بات سمجھے گا فوراً، اور یہ سورا نہ بھی سمجھے آرڈر دے گا دماغ کہ یہ کرو، اور پھر بھی پیغام نہیں پہنچ رہا یا ہلکا ہو کے پہنچتا ہے. اس بیماری میں ہیلیبرس نائگر مفید ہے. ڈاکٹرز کہتے ہیں اٹ لکس لائک اے پیرالیٹک اسٹیٹ بٹ اٹ از ناٹ پیرالسس. فرق ہے، پیرالسس میں مسلز کی اپنی بیماری اس کے اندر بیٹھتی ہے، اور یہ اور طرح کا ہے کہ دماغ نے آرڈر دیا ہے لیکن مسلز اس کو پوری طرح اوبے نہیں کرتے. تو نروس سسٹم جو سینٹرل نروس سسٹم ہے اس سے تعلق ہے اس بیماری کا. جی ڈیلیڈ کنڈکشن آف ہاں، ڈیلیڈ کنڈکشن، بالکل ٹھیک ہے. اب اس کا اور پلمبم کا موازنہ اس میں دیکھ لیں کہ پلمبم والے کو آپ کچھ بات کہیں تو تھوڑی دیر کے بعد کیا ہے، سمجھے گا کیا بات کہی تھی. تھوڑی سی ڈیلے کے بعد اس بات کو رسپانس دے گا. مگر اس کا جو مریض ہے وہ رسپانس نہیں دیتا، کیونکہ وہ ڈل سا ہو کر آپ کی باتوں کو سنتا ہے مگر اس کو جواب نہیں دیتا. اس کو جواب دینے کے لیے اراؤز کرنا پڑتا ہے، جھنجھوڑ کر، یعنی جسمانی طور پر بھی اور ویسے بھی، کہ دیکھو میں تم سے بات کر رہا ہوں، سنو کیا کہہ رہا ہوں، ہوش کرو. پھر وہ سلیم کی آنکھیں کھلتی ہیں کہ کیا بات ہے، ابھی ایک دم کھلی تھی. ٹھیک ہے، بس کھا رہے ہیں آپ سے آ کے. اگر کسی کو شیطان نظر آنے لگ جائیں اور بدگو ہیں تو ہیلیبرس دے دیں اس کو بلا تاخیر. یہ جو احساس ہے کہ میں کچھ ایسا گناہ کر بیٹھا ہوں جس کی بخشش نہیں ہوگی، یہ ہیلیبرس نائگر میں سب سے بہت نمایاں ہوتا ہے. اور اس کا محاورہ جو استعمال ہوتا ہے کتابوں میں، مختلف دعاؤں میں پایا جاتا ہے. I have sinned away my day of grace. گریس سے مراد اللہ تعالیٰ کی بخشش ہے. تو میں وہ دن اس دن سے گزر چکا ہوں جس سے پہلے بخشش کا اطلاق ہو سکتا تھا، وہ دن گزر چکا ہے. یہ احساس آج کل جرمنی میں ایک احمدی لڑکے کو ہوا بڑا سخت. اس کو دوائی پھروا دینا، نام نہیں لینا یہاں، ہاں ٹھیک ہے. اس کی والدہ کا خط ہے، وہ پہلے بھی کئی دفعہ، اس دفعہ کہتے ہیں حد سے زیادہ کچھ ہو گیا. وہ کہتے ہیں کوئی سوال نہیں رہا میری بخشش کا کسی پہلو سے بھی. یہ بیماری ہے، اس کو ہیلیبرس نائگر 30 یا 200 یا اوپر ہیں. اور کن کن دعاؤں میں ہے؟ جی اناکارڈیم میں بھی ہے، مجھے یاد نہیں رہا. دیکھیں اناکارڈیم میں اور احساس ہے کہ شیطان بیٹھا ہے، ہاں وہ احساس وہ ٹھیک ہے، وہ تو واقعی بیٹھا ہوتا ہے، شیطان نہیں بیٹھا ہوتا مگر وہ منفی ریکارڈ کرنے والا بیٹھا ہوتا ہے. یہ جو بظاہر یہ ملتی جلتی بات ہے جو حدیث میں آئی ہے، جو قرآن کریم میں بھی ہے کہ ان کے پاس وہ دونوں فرشتے رہتے ہیں. اس کا مطلب یہ وہ چیز نہیں ہے. یہاں یہ ہے کہ حکم دینے کے لیے شیطان بیٹھا ہوا ہے اور حکم دینے کے لیے فرشتہ بیٹھا ہوا ہے.
جو قرآن کریم نے مضمون پیش کیا ہے کہ منفی باتیں بھی ریکارڈ کرنے والے موجود ہیں اور مثبت باتیں بھی ریکارڈ کرنے والے موجود ہیں. سمجھے؟ یہ ٹھیک ہے. آرم میں ہے یہ بات، لیکسس میں بھی ہے، آرم میں بھی ہے، ہائرسیمس یا سٹیمونیم میں بھی ہے. سٹیمونیم میں ہے غالباً. مذہبی جنون اور اس قسم کی زیادہ مبالغہ آمیز سوچیں سٹیمونیم میں پائی جاتی ہیں. ولیم ٹگ میں ہے، ولیم ٹگ میں ہے. ایک بڑا دلچسپ واقعہ اس نے لکھا ہوا ہے دردناک مگر ہے بھی دلچسپ بھی ہے کہ ایسا مریض جس کو پہلے ہی اپنے ہر وقت اپنے گناہوں کا احساس، یہ فرضی احساس کہ میں بہت حد سے گزر چکا ہوں، اس کو اگر واقعتاً ایکیوز کر دیں کسی چیز سے تو وہ شٹر ہو جاتا ہے پھر. اس لیے ہیریبرس کے کیس میں احتیاط کرنی چاہیے. ایک واقعہ دلچسپ یہ ہے کہ ایک عورت کو جو بیچاری معصوم تھی مگر مزاج اس کا ہیریبرس سے ملتا تھا، امریکہ میں ایک دفعہ چوری ہوئی تو کسی نے اس کا نام لے دیا تو اتنا صدمہ پہنچا کہ اس نے خودکشی کر لی. اور اس کا صدمہ ایکیوز کرنے والیوں کو اتنا پہنچا کہ کئی تیار ہو گئے خودکشیوں کے لیے کہ ہماری وجہ سے. تو یہ ایک پرابلم بن گئی علاقے کے لیے کہ اس ایک خودکشی کے پیچھے کئی خودکشیاں تیار ہو رہی تھیں. وہ ہر ایک سمجھتا تھا کہ مجھ سے غلطی، میں نے بھی حصہ لیا ہے، اور ٹھیک سمجھتا تھا حصہ سارے لیتے ہیں پھر اس میں. تو یہ ایک لطیفہ اس نے لکھا ہوا ہے، وہ میں نے کہا آپ کو بھی سنا دوں. ہائیڈروکیفلس میں بہت سی دعائیں بیان کی جاتی ہیں، لیکن سب سے زیادہ مؤثر تو میں نے سلیشا دیکھی ہے. اس میں یہ کہتا ہے کہ ہیریبرس میں بھی موجود ہے. اس کی ایک علامت ہے شارپ اسکریم. یہ تو کوئی ایسی علامت نہیں ہے جو اس کو الگ کرے، کیونکہ شارپ اسکریم تو اس کی ایک سٹیج پر جب کہ سر بڑا ہو جائے اور آنکھیں سکڑ جائیں لازماً ہر بچہ چیختا ہے اور تیزی کے ساتھ اس کی ایک دم چیخ نکلتی ہے. ٹھیک ہے. ایپس کی چیخ سب سے زیادہ نمایاں ہے. اصل میں ایپس اور اس چیخ کا بڑا گہرا تعلق ہے. ایپس میں چونکہ ڈنگ مارنے کی درد کا مضمون ہے، اس لیے وہاں جو سر کے اندر پانی کے دباؤ کی وجہ سے جو تکلیف پہنچتی ہے، اگر ایپس کے مزاج کا مریض ہو تو اس کو بہت تیز ڈنگ محسوس ہوتا ہے. اس کی وجہ سے اس کی چیخ بڑی نمایاں ہے، اور ایپس جیسی کوئی دردناک چیخ نہیں ہے جو ہائیڈروکیفلس میں سنی جائے. اس پہ ایپس دیتے ہیں تو آہستہ اثر کرتی ہے، ہفتہ 10 دن کم سے کم لیتی ہے کہ وہ پیشاب جب آنا شروع ہو جائے کثرت سے تو پھر وہ فائدہ پہنچتا ہے. سلیشیا دیا جائے تو وہ زیادہ تیز اثر ہے اور ریلیف بہرحال پہلے دے دیتی ہے. ایپس کی خرابی ہے کہ اگر ایپس کیور نہ بھی کر سکے تو وقتی طور پر کچھ فائدہ دے جاتی ہے اور ڈاکٹروں کو دھوکہ لگ جاتا ہے کہ کچھ فائدہ ہوا ہے، پھر وہ ایک جگہ جا کے رک جائے گی. پھر وہ جو آنکھ کی پتلیاں وہ اتنی سکڑ جاتی ہیں کہ جیسے ایک نقطہ بن جاتی ہیں. طوطے جنہوں نے پالے ہیں ان کو پتہ ہے کہ طوطے کو جب غصہ آتا ہے تو اس کے آنکھ کی پتلی تقریباً غائب ہو جاتی ہے، صرف سفیدی رہ جاتی ہے. اسی قسم کی پتلی بچے کی ہو جاتی ہے، اور یہ بہت خطرناک علامت ہے کہ بہت زیادہ دباؤ بیچارے کے دماغ پر پڑ چکا ہے. اس میں یہ بھی اور نہ ہو تو ہیلیبرس بھی مفید ہے، کیونکہ ہیلیبرس کا عموماً دماغ کی ورموں سے، اس کے جھلیوں کے ورموں اور دماغ پر دباؤ سے ہے. اس لیے جو نسبتاً کام آنے والی مفید دوائیں ہیں، خواہ وہ شفا نہ بھی دے سکیں، وقتی طور پر کچھ فائدہ پہنچا دیتی ہیں، لیکن ہیلیبرس کو شفا دینے والیوں میں بھی شمار کیا ہوا ہے.
झुकने से अगर वर्टाइगो हो या चक्कर आए तो उसमें ये दवा अच्छी बताई जाती है। ये जो दिमाग की स्टूपिफेक्शन है, यानी मुअत्तल सा हो जाना, माउफ सा फिरना, इसमें और कोई दवा याद है आपको, कोई नुमाया हो? क्यों जी, बताएं। आज सबके दिमाग स्टूपिफाइड होंगे। वो बात नहीं रही जो पहले एकदम जवाब आया करता था। कोई बात है? क्यों जी? नहीं, सिलेबस तस्लीम करा दो सबको। जिंक के मुतालिक मैंने बताया था, इसमें एक तजाद पाया जाता है, एक स्टूपिफेक्शन और एक जूदिसी। याद नहीं रहा? अब याद रखना। जिंक मेटालिकम है? जिंक मेटालिकम हाँ, जिंक मेटालिकम। और जिंक मेटालिकम, ये जो स्टूपिफेक्शन और जूदिसी है, ये अजीब मुतजाद चीज़ है। यहाँ तक कि पाँव जो है मसलन ख़ास तौर पर सख्त बेचैन हो जाते हैं। जूदिसी दिमाग से हटकर किनारों की तरफ हरकत कर जाती है और पाँव वगैरह पे वो बड़ी नुमाया दिखाई देती है। और जो दिमाग की स्टूपिफेक्शन है, जो अंदरूनी गहरी बीमारियों से ताल्लुक़ रखती है, अगर उसको जिंकम सेल्फ दें या जिंकम मेट दें तो ये एहतियात करें कि फिर एक हफ्ता मरीज के पास न जाएं, क्योंकि अगर जिंकम काम करे तो इतना असाब तन हर तरफ जिस्म के ऊपर, जिल्द पर, हर तरफ असाब में ऐसी सनसनी शुरू हो जाती है, सनसनाहट, कि बाज़ मरीज चीखें मारता है। वो अचवी जो सिर्फ पाँव तक महदूद रहती है ना आम हालात में, वो अगर जिंकम फ़ायदा देना शुरू कर दे और गहरे मरज़ को ठीक करके उसको बाहर फेंके, उसमें वो बाहर किस तरह फेंकता है, ये सवाल है। ये मैं आपको समझा देता हूँ। जिंकम मेट में असाबी कमज़ोरी मरज़ के मुकाबले की राह में हायल हो जाती है। यानी जिस तरह एक नफ्सियाती लिहाज से कमज़ोर विल का मरीज़, कमज़ोर जहन का मरीज़ मुकाबले की हिम्मत ही नहीं पाता, कोई मुश्किल काम वो बैठ ही जाता है कि क्या ज़रूरत है, क्या मुसीबत करनी है। अंदरूनी तौर पर जब ये हालत जिस्म की हो कि बीमारियां हैं मगर जिस्म उनके खिलाफ उठता नहीं है, तो उस सूरत में जिंकम मेट दी जाती है। जिंकम मेट अगर सही तशखीस हो तो वो बीमारी जो मौजूद थी उसके खिलाफ जिस्म को अराउज करती है, लेकिन जब असाब जागते हैं तो छनछनाने लगते हैं, सारे सनसनाहट हो जाती है जिस्म पर और पता चलता है कि असाब जाग उठे हैं। फालजी मरीज अगर है तो सारा माऊफ हिस्सा फालिज का और सेंसिटिव हो जाता है। जिस दफा बाज़ दफा सोने के बाद कोई टांग सो जाए या पाँव सो जाए तो बाज़ दफा जब दोबारा जान पड़ती है, पाँव लगाएं तो छन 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 सी शुरू हो जाती है, सारे वो सनसनाहट जैसे मक्खियां भिनभिना रही हों। ये सनसनाहट इससे बहुत ज़्यादा ताकत से, जिस तरह हम सोए हुए पाँव को या टांग को जगाने पर महसूस करते हैं, जिंक के मरीजों में पाई जाती है। तो दिमाग का माऊफ होना और जूद हिस्स होना ये माने रखता है। जब आप इलामतें पढ़ेंगे तो ये न समझें कि मुतज़ाद चीज़ें हैं। अमूमन दिमाग माऊफ ही रहता है और उसके साथ ही जूद हिस्सी की बाज़ इलामतें मुख्तलिफ जगहों पर दिखाई भी देती हैं, ख़ास तौर पर पाँव में, और वो भी किनारों पर पाई जाती हैं। देखा आपने? एल्यूमिना में भी होना चाहिए जी, एल्यूमिना में इस किस्म की जूद हिस्सी जो पाँव में ज़्यादा हो, नहीं, ये स्टूपिफेक्शन एल्यूमिना की जो स्टूपिफेक्शन वो और है, वो आर्टेरियोस्क्लेरोसिस से होती है। एल्यूमिना एक आर्टेरियोस्क्लेरोसिस पैदा करने की चोटी का जहर है, और वो दौर जिसमें एल्यूमिनियम के बर्तन बहुत इस्तेमाल होते हों, उनमें आर्टेरियोस्क्लेरोसिस का
एक जिम्मेदार एल्यूमिनियम को भी करार दिया जा सकता है। اس لیے جن میں یہ رجحان ہو ان کے متعلق پوری احتیاط کرنی چاہیے کہ وہ نہ ایلومینیم کے برتنوں میں پکائیں، نہ کھائیں، نہ رکھیں ان میں، اور ٹنڈ فوڈ سے احتراز کریں، کیونکہ جتنا بھی ٹنڈ فوڈ ہے اس کی پروسیسنگ میں ایلومینا استعمال ہوا ہوتا ہے۔ کہیں نہ کسی سٹیج پر جو بڑے بڑے برتن ہیں ان کے جن میں یہ تیار کرتے ہیں ان میں ایلومینا ہوتا ہے۔ اس لیے بہترین یہ ہے کہ ایلومینا سے کلیتاً پرہیز رکھا جائے، مگر میں یہ بتا رہا ہوں کہ اس کی اسٹوپیفیکشن وہ نہیں ہے جو میں یہ یہاں بیان کر رہا ہوں۔ وہ جب آرٹریز سکڑ جاتی ہیں، سخت ہو جاتی ہیں، تو دماغ آہستہ آہستہ معاف ہوتا ہے، لیکن یہ اسٹوپیفیکشن اس لیے یقیناً نہیں کہ اس کا دماغ پرانی یادوں کے متعلق تیز رہتا ہے، صرف تازہ یادوں میں معاف ہوتا ہے، اور پرانا ذکر آپ چھیڑ دیں تو اس کو ہر چیز عام آدمی سے بھی زیادہ تیز یاد ہوگی، بچپن کے سارے قصے سنائے گا، اور انٹیلیجنس بھی انٹیکٹ رہتی ہے، اس میں انٹیلیجنس بھی متاثر ہوتی ہے۔ اس لیے جو آرٹیریوسکلیروسس کی بیماری ہے اس کو پاگل پن کی بیماری نہیں کہہ سکتے کسی قیمت پہ بھی۔ اس کا دماغ جب بھی فیصلہ کرے گا انٹیلیجنٹ فیصلہ کرے گا، درست فیصلہ کرے گا، لیکن اسٹوپیفیکشن کا مریض جو ہے اس کے اندر صحیح فیصلے کی بھی استطاعت نہیں ہوتی۔ یہ جو مریض ہے آرٹیریوسکلیروسس کا، اس کو آپ فیکٹس تازہ بھول گئے ہوں گے، لیکن اگر بتا دیں کہ یہ فیکٹس ہیں تو نتیجہ ہمیشہ ٹھیک نکالے گا۔ اس لیے اس کو مینٹل کیس یا دماغی کیس سے ملتا جلتا بھی آپ قرار نہیں دیتے، یادداشت ہے صرف، اور وہ بھی فوری یادداشت جو متاثر ہو رہی ہے۔ جو ہارڈ ڈسک کی یادداشت ہے وہ اسی طرح قائم ہے، سمجھ گئے؟ ایپیلیپسی ود کانشیسنیس اس میں بڑی دلچسپ ہے، اور یہ میں نے دیکھے ہوئے ہیں کیسز۔ ایک مریضہ میرے پاس لائی گئی تھی ربوہ میں، 83 کی بات ہے، جس کے متعلق وہ ماں باپ نے کہا تھا ہم نے بہت ہسپتال دیکھے، سب ڈاکٹروں کے پاس گئے ہیں، اس کو عجیب سی ایپیلیپسی ہے کہ جاگتے جاگتے گرتی بھی نہیں، آنکھیں یوں سی ہوتی ہیں تھوڑی سی، اور اس سے جب بات کرتے ہیں بعد میں کہتی ہیں میں جاگی ہوئی تھی، مجھ میں بولنے کی طاقت نہیں تھی۔ یہ جو ایپیلیپسی ہے اس میں زنگ کیا ہیلیبرس نائگرس کو بہت دخل ہے۔ میں نے ان کو کوئی اور دوا دی تھی، میں سوچ رہا تھا اس وجہ سے دماغ یہاں سے ہٹ گیا، مجھے یاد نہیں آ رہی، مگر تھی وہ اور ہیلیبرس نہیں تھی۔ اس سے خدا کے فضل سے اس کو بہت امیجیٹ فائدہ ہوا تھا، پھر اس کے بعد تکلیف نہیں ہوئی۔ مگر یہ بھی ایک یاد رکھنے کے لائق بات ہے کہ بعض ایپیلیپسیز میں جاگتے ہوئے بھی ایپیلیپٹک اٹیک ہو جاتا ہے۔ اور اس ایپیلیپسی کی خاص پہچان یہ ہے کہ جب وہ ہوش میں آتا ہے تو پھر اس کے بعد اس کو غنودگی بعد میں شروع ہوتی ہے، تھکاوٹ اور غنودگی۔ ایپیلیپسی جاگتے میں ہوتی ہے، لیکن ہوش کے آنے کے بعد پھر اس کو نیند آ جاتی ہے، اور اس کو جگائے رکھنا بڑا مشکل ہو جاتا ہے، کیونکہ وہ جو ایکسپیرینس ہے نا اس نے اس کو تھکا دیا ہے۔ یہ ہیلیبرس تھی۔ اب کالی سلف ایک بائیوکیمک دوا ہے جس میں پوٹیشیم اور سلفر یہ دونوں عناصر آپس میں ایک کیمیکل عمل میں بندھے ہوئے ہیں، اور چونکہ سلفر بھی بہت چوٹی کی دوا ہے اور پوٹیشیم بھی ایک بہت چوٹی کی دوا ہے، اس لیے تقریباً جسم کے ہر حصے پر یہ اثر انداز ہے،
اور اتنی بیماریاں اس میں مذکور ہیں اور اتنی بیماریوں کا شفا پانا باقاعدہ اوتھینٹک ریکارڈ میں ہے کہ آپ کو میں سنا تو دوں گا لیکن اس کو یاد رکھنے کا کوئی سلیقہ طریقہ نہیں ہے. ہر بیماری پہ یا تو اس کو استعمال کیا جائے. اس لیے جب تک اپنے تجربے سے یہ معلوم نہ کیا جائے کہ آخر وہ کون سی جگہ ہے جہاں کالی سرف استعمال ہونی چاہیے اور ضرور مفید نتیجہ نکالے گی، کوئی اور ذریعہ نہیں ہے اس کو معلوم کرنے کا. ہر چیز ملتی ہے اس میں، کچھ بھی آپ سوچ لیں وہ اس میں موجود ہے، کیونکہ پوٹیشیم اور سلفر بہت وسیع الاثر ایلیمنٹس ہیں جنہوں نے انسانی جسم کی تخلیق میں حصہ لیا ہے. اس وجہ سے یہ میں آپ کو سناتا ہوں اب اس کی باتیں. اب 3 دوائیں ہیں جن کے متعلق کہتے ہیں آفیشیل ریکارڈ ہے کہ ایپیلیپسی کیور ہوئی ہے، صرف اس میں آرام نہیں آیا. اور سلفر کا ایلیمنٹ ہے اس میں جو ضرور اس پر اثر انداز ہوتا ہوگا، کیونکہ کیلکیریا سلف بھی ایک چوٹی کی دوا ہے جس سے بعض دفعہ ایپیلیپسی روٹ آؤٹ ہو جاتی ہے، مگر ضروری نہیں کہ ایک ہی خوراک میں ہو. بعض دفعہ کچھ وقفے کے بعد دینی پڑتی ہے، کچھ متبادل علاج بھی کرنے پڑتے ہیں بیچ میں، لیکن کیوریٹو ہونا اس کا بے شک ہے. کالی سرف میں بھی یہی بات پائی جاتی ہے، لیکن کیوں کس ایپیلیپسی میں کوئی تفصیل نہیں پتا. اس لیے جو ہومیوپیتھس ہیں وہ اس کو بایو کیمک کو اس لیے زیادہ اہمیت نہیں دیتے کیونکہ یہ ان کی وہ پروونگ نہیں ہوئی. اگر پروونگ ہو گئی ہو تو عین قاعدہ قانون کے مطابق آپ کو پتہ لگ جائے گا کہ فلاں بات یوں پائی جائے تو اس قسم کی ایپیلیپسی میں کالی سرف ضرور کام کرے گی. ایسی چیز آپ کو ان کی کتابوں میں ملتی، کہتے ہیں ایپیلیپسی کے لیے مفید ہے. تو توش تک بازی سے کام لینا پڑے گا. مگر اگر کہیں اٹک جائیں آپ اور دوسری دوائیں جو عام روزمرہ کی ہیں کام نہ آئیں تو پھر اس کو نہیں بھولنا چاہیے. بعض دفعہ یہ جو ہے نا بایو کیمک دوا، یہ ایسے وقت کام آ جاتی ہے جبکہ دوسری دوائیں سب ناکام ہو جاتی ہیں. اس لیے ان کا علم ضرور رہنا چاہیے اور ذہن کے کسی گوشے میں محفوظ رکھنا چاہیے ان کو. اب کیا ہے ایپیلیپسی، لیوپس، ایپیتھیلیوما. کیوں ڈاکٹر صاحب ایپیتھیلیوما کیا تعریف کریں گے آپ؟ اسکن کینسر، ہاں، یہ جو میوکس میمبرین کا کینسر ہے اس کو بھی ایپیتھیلیوما کے اندر لا سکتے ہیں؟ نہیں. اس کو کیا کہتے ہیں؟ انتڑیوں کے اندر کی جو یہ کینسر کو بھی سنا نہیں، اینڈوتھیلیل کینسر. اینڈوتھیلیل پرٹیکولرلی ویسکولر میں آ جاتا ہے. ویسکولر میں آتا ہے. ایپیتھیلیوما، ایپیتھیلیل تو میوکس میمبرین جو ہے وہ بنتی ہے ایپیتھیلیم سے. وہی تو میں کہہ رہا تھا، یہ مان نہیں رہے تھے ڈاکٹر صاحب. یہ تو بات میں کہہ رہا تھا کہ ایپیتھیلیوما میں صرف سکن نہیں بلکہ میوکس میمبرین بھی داخل ہونی چاہیے. ہوتی ہیں؟ کیونکہ میوکس میمبرین بنتی ہے ایپیتھیلیم سے. اب یہ دیکھ لیجیے بڑی مشکل ہے. تازہ پڑی لڑکیاں جو ہیں یہ مصیبت ڈالی ہوئی قرآن ڈاکٹروں کو ہو جاتا ہے. تو ایسی بات ہے. اور بعض اصطلاحیں کسی دور میں استعمال ہوتی ہیں، کسی میں نہیں ہوتی. اب ایک اصطلاح ہیپیٹائزیشن تھی، اس کا ڈاکٹر مجیب صاحب نے صاف جواب دے دیا تھا کہ کوئی ایسی اصطلاح ایلوپیتھک میں نہیں ہے. اور وہ اصطلاح یہ ہے کہ جب نمونیا وغیرہ میں لنگس کی کنسسٹنسی جگر کی کنسسٹنسی سے مشابہ ہونے لگے، اس کا مطلب ہے کہ وہ سولیڈیفائی ہو رہا ہو، تو وہ بہت خطرناک صورت ہے. پھر ایسا مریض بڑی جلدی مر جاتا ہے. اس میں بعض دوائیں لائکوپوڈیم، سلفر اونچی طاقت میں لازمن دینی پڑتی ہیں. تو ڈاکٹر صاحب تو چھٹی کرا چکے تھے مجھے اس سے. میں وہاں گیا نا ہارٹلے پول ابھی پیچھے، تو پھر رمضان نے مجھے بتایا کہ نہیں ہے اس طرح. ہیپیٹائزیشن کا ایگزیکٹلی یہی مطلب ہے. ہیپٹ تو لیور سے تعلق رکھتا ہے نا، تو جب لنگز لیور کی شکل اختیار کرنے لگیں تو اس کو ہیپیٹائزیشن کہتے ہیں. اس لیے اصطلاحیں بدلتی رہتی ہیں.
कई नई पैदा हो जाती हैं। और अब ये बताओ तुम कि ल्यूपस की तारीफ क्या है। काफी बीमारियां कवर होती हैं जिल्द की जो ल्यूपस के अंदर आती हैं, लेकिन उनका नर्व से जरूर ताल्लुक होता है। गालबन यानी होम्योपैथिक सिचुएशन में ये मिलता है। आपको क्या इल्म है इसकी, क्या तारीफ करती हैं आप? स्किन की डिजीज होती है जिसमें ल्यूपस आम इन्फेक्शन नहीं है। ल्यूपस तो वो इन्फेक्शन है जिसका इलाज ही नहीं है अमलन इनके पास कोई। अक्सर अमेरिका से जो मेरे पास मरीज आते हैं, ल्यूपस ज्यादा औरतों में है मर्दों के मुकाबले पर, और अमेरिका में बहुत है कसरत से। जी सिस्टेमिक ल्यूपस क्या? Lupus erythematosus, autoimmune disease. हाँ, अब वही मैं कहता हूँ, असाब से कोई ताल्लुक है या डिफेंस सिस्टम से ताल्लुक है? ऑटो इम्यून है हाँ। खुद ही उसकी वजह से जिस्म के ऊपर, जिल्द पे खास तौर पर बीमारियां मुख्तलिफ शक्ल की पैदा होती रहती हैं। उनका इलाज इनसे होता नहीं और मरीज फिर आहिस्ता आहिस्ता विदर आउट कर जाता है। इसमें ये मुफीद है, ये मैं आपको समझा रहा हूँ। बाकियों को आपसे इसलिए कहलाया था कि किसी को ल्यूपस की समझ नहीं आएगी क्या चीज है। ठीक है, मलेरिया अगर बिगड़ जाए तो उसमें भी काली सल्फ बहुत मुफीद है। इसलिए जहां हमारे दूसरे नुस्खे अक्सर काम करते हैं, इसकी गालबन जरूरत ही नहीं पड़ेगी, लेकिन कभी जरूरत पड़ सकती है, तो काली सल्फ को ना भूलें। नजलाती तकलीफें जहां भी हों, उनमें म्यूकस थिक होती है या ग्रीनिश होगी या येलो चिपकने वाली, और इसी तरह जो खुश्क, ये नुमाया बात है, जो खुश्की की तरफ मायल हो वो ग्रीन हो जाती है, जो निस्बतन पतली हो वो जर्द हो जाती है। जिसका मतलब यह है कि जर्दी पहली स्टेज है और खुश्की बाद की स्टेज है। इसका नज़ला अगर लिक्विड यानी जब वो थिन हो और वाटरी हो, उसको अगर ठीक ना किया जाए तो पहले सफ़ेदी से जर्दी की तरफ मायल होता है, फिर वो गाढ़ा होना शुरू हो जाता है, फिर चिपकने वाला बन जाता है। ऐसा नज़ला फिर बाज़ दफ़ा मुस्तकिल मरीजों की ज़िंदगी का हिस्सा बन जाता है, और ऐसे क्रॉनिक नज़ले में इसको याद रखना चाहिए। ख़ास तौर पर अगर उसका छाती से ताल्लुक़ हो और पीछे ही ना छोड़े तो उसमें काली सल्फ को कभी नहीं भूलना चाहिए। इसको पल्स्टिला भी कहते हैं, सुशलर्स की मेडिसिन की बायोकेमी की पल्स्टिला भी कहते हैं काली सल्फ को, क्योंकि इसमें बहुत सी इलामतें पल्स्टिला से मिलती जुलती हैं। गर्मी से तकलीफ़ों का बढ़ना, ठंड से आराम, मगर सब इलामतें नहीं मिलती, बहुत सी मिलती हैं। खुली हवा में इससे इसको मरीज को फ़ायदा पहुंचता है। खांसी में भी ठंडी हवा से फ़ायदा पहुंचता है, ठंडे पानी से फ़ायदा पहुंचता है, बजाय इसके कि गर्म पानी से पहुंचे। अब ये अजीब बात इसमें यह भी है कि अगर इंसान एक्सरसाइज करे, ये मरीज हो, ओवर हीट हो जाए तो उस वक्त उसको नज़ला हो जाएगा। अक्सर ये तो होता है कि अगर इंसान वर्जिश करके बेहतियाती करे, कपड़े जल्दी उतार दे तो उसको नज़ला हो जाता है, लेकिन यहाँ ये बात की ठंड नहीं नज़ला पैदा करती। जिस्म का खुद बहुत ज़्यादा गर्म हो जाना उसको कमज़ोर कर देता है और उसको नज़ला हो जाता है। इसमें मसल्स के
फ्लैबी होने का रुझान पाया जाता है। दो किस्म की मस्कुलर बीमारियां हैं, या तो मसल्स आहिस्ता आहिस्ता फेड आउट कर जाते हैं, कमज़ोर होते होते वो सिकुड़ने लग जाते हैं और उनमें जान ख़त्म होती रहती है, या इसमें फ्लैबी हो जाना, उनका टोन ख़त्म हो जाती है। और फ्लैबी होना और टोन का ख़त्म होना लिवर में भी दिखाई देता है, दिल में भी दिखाई देता है। ऐसे मरीज़ जिनके लिवर में फैटी जनरेशन हो, जिनके दिल के मसल्स फैल रहे हों और उनमें टोन न रहे और सारा जिस्म फ्लैबी हो, लटके हुए से मसल्स हों, उसमें ये बहुत मुफीद है। लेकिन ये मैं आपको वार्न कर देता हूँ, यानी तंबीह करता हूँ कि ये फौरी असर की दवा नहीं है ऐसी चीज़ों में। लंबे अरसे तक छोटी ताकत में खिलानी पड़ेगी, एक ऊंची ताकत की काम नहीं आएगी। इसको गोया के ग़िज़ा का हिस्सा जिससा बनता है ना, विटामिन देनी शुरू कर देते हैं। काली सेल्फ पे ऐसे मरीज को डाल दें तो चंद महीने के अंदर अंदर उसको महसूस होगा मुझ में जान आनी शुरू हो गई है, और बहुत हद तक जिस्म की भी और जिगर की चर्बी भी पिघल जाती है। तो इस पहलू से यह दवा बहुत ही कारआमद है। ऐसी बहुत से मरीज हमें रोजमर्रा मिलते रहते हैं, खासतौर पर ख़वातीन में, क्योंकि उनको बहुत ज़्यादा बोझ पड़ा होता है, बच्चे पैदा करना, संभालना। वो जब थक जाए आखिर पर आके तो उनको ये तकलीफ़ें आमतौर पर हो जाती हैं। जिगर में भी चर्बी, जिस्म के असाब फैल गए, उनमें चर्बी जमा होनी शुरू हो गई, दिल में ताकत न रही, सांस जल्दी चढ़ने लग जाता है। तो गिव देम काली सल्फ कंटिन्यूसली फॉर लॉन्ग पीरियड्स। कालीफास लंबे अरसे तक छोटी ताकतों में दी जाए तो ये मुफीद होगी। बाकी इसमें हैवीनेस और लेंस हो तो उसका तभी नतीजा है जब ये सारी बातें हों तो टांगों में तो बोझ होना ही हुआ, लगता है टांगों में जानी भारी हो गई हैं। जिस्म अमूमन सुस्त हो जाता है, दर्दें आवारा हो जाती हैं, कभी कहीं कभी कहीं। बहुत सी तकलीफें हैं जिनको लमस तकलीफ देती है, यानी उनको बढ़ा देती है, और ख़ास तौर पर इसके अंदर जो नर्व्स के दबाव की वजह से लिम्स में दर्दें होती हैं। मसलन रीढ़ की हड्डी में दबाव आ गया है और दाईं टांग में या बाईं टांग में या ऊपर से किसी हिस्से में दाएं बाजू में दर्द बढ़ जाए, और अगर आप उसको मालिश करें या हाथ से दबाएं तो तकलीफ को फ़ायदा होने की बजाय बहुत सख्त भड़क उठे, उसमें काली सल्फ को याद रखें। ये जो रद्द-ए-अमल है इसका बुनियादी तौर पर काली से ताल्लुक़ है। काली कार्ब में भी ये लमस तकलीफ देती है, और मगर फ़र्क यह है कि उसमें दबाव फ़ायदा देता है, प्रेशर नुकसान नहीं पहुंचाता। लेकिन जो छोटी लमस है वो काली कार्ब में हमेशा तकलीफ देती है, और इसमें वो लमस सी तकलीफ देती है, दबाव की बात नहीं हो रही। मगर जब मसाजिंग शुरू करते हैं तो बड़ी जल्दी दर्द भड़क उठता है, उसके खिलाफ रद्द-ए-अमल दिखाता है। क्यों जी, मुठ्ठियां बंद। एक आगे फिर बाद में पढ़ेंगे, उसमें काफ़ी रहता है मजमून। जितना इंशाल्लाह कल है ना क्लास, मुझसे एक और दुआ भी ले लेना और इसको भी ठीक करा लो। और कोई सवाल करना है किसी ने आधे मिनट का या नहीं? हाँ, तो आपने एक औरत को एक लड़की को दी थी बरस के लिए दवाई, इसके लिए बरस के लिए फिर दवाई दी थी, तो वो 1 महीना से खा रही थी,
तो उसके अब एक और जगह पे स्पेंडी हो रही है, अच्छा, तो डॉक्टर कितनी बोला। देर खानी चाहिए उसे? मैं कह रहा हूँ डॉक्टर बदल ले। अगर फायदे की वजह नुकसान हो रहा है तो फिर क्यों कराती है इलाज बेचारी है? वो लेके आई थी ना मुझे इसको। समझ गया हूँ। जो पहले बरस के निशान थे उनको तो बताओ। उनको भी नहीं अभी। हाँ, तो फिर दवा बदलाओ या डॉक्टर बदलो, समझ गई हो? उसकी इलामतें दोबारा दो, नुस्खा भेजो, सलीम को दे देना, मैं देख के कर दूंगा। ठीक है। इसमें ज़्यादा मेरे पास चॉइस नहीं है बरस में, एक दो तजुर्बों के लिहाज से महदूद तजुर्बा है। 2-3 दवाएं हैं, काम कर गई तो कर गई, वरना डॉक्टर बदलो। ठीक है? अस्सलाम वालेकुम।